اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ قوت کا نعرہ شیر قاسم ہے جلد عظمت شیر قاسم بیلوں سے محبت شیر قاسم علماء کا سہارا شیر قاسم شیر قاسم شیر قاسم مزانیاسی کو مل کر چکائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے مہر صرف کتاب پر لگائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے علماء سے بندہ لینا مہنگا پڑے گا نیازی کو علماء سے بندہ لینا مہنگا پڑے گا نیازی کو ہم لائیں گے ختم نبوت کے داعیوں غازی کو ہاتھوں میں کتاب کو اٹھائیں گے انشاءاللہ ہم ہی فتح پائیں گے مزانیاسی کو مل کر چکائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے مہر صرف کتاب پر لگائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے پاک سیرت خوبصورت دین حق کا راہی ہے پاک سیرت خوبصورت دین حق کا راہی ہے جمعیت العلماء کا شیر دل سپاہی ہے ہاتھوں میں کتاب کو اٹھائیں گے پرچم جمعیت کو لہرائیں گے مزانیاسی کو مل کر چکائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے مہر صرف کتاب پر لگائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے شیخ محمد قاسم یارو رہنما ہے بے مثال شیخ محمد قاسم یارو رہنما ہے بے مثال خستہ چہرہ ماشاء اللہ لا جواب و با کمال ہاتھوں میں کتاب کو اٹھائیں گے پیغام جمعیت کو پھیلائیں گے پہچان لو ہر عمل کو ہوتا ہے رد عمل یہ جان لو ہاتھوں میں کتاب کو اٹھائیں گے دشمنانِ دین کو ہرائیں گے مزانیاسی کو مل کر چکائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے مہر صرف کتاب پر لگائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے قائد نے جس پر کیا ہے اعتبار و اعتماد قائد نے جس پر کیا ہے اعتبار و اعتماد شیخ محمد قاسم ہو پائندہ باد و زندہ باد ہاتھوں میں کتاب کو اٹھائیں گے قائد جمعیت کو دکھائیں گے مزانیاسی کو مل کر چکائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے مہر صرف کتاب پر لگائیں گے شیخ محمد قاسم کو جتوائیں گے دین کا محافظ پیارا شیخ قاسم لا جواب دین کا محافظ پیارا شیخ قاسم لا جواب رہنما رہبر ہمارا شیخ قاسم لا جواب ہاتھوں میں کتاب کو